قاسم میں ہے ایک کاف جو قرآن کا شرف ہے پھر ایک الف ہے جو امامت کا نجف ہے پھر سین کا ایک حرف سیادت کا ہدف ہے پھر میم محمد کی ولا چار طرف ہے قاسم ہے ولایت کی شریعت کا ولی بھی دیکھو تو محمد ہے سمجھ لو تو علی